ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھرياسٹی میں خبر ڈیندا ہلوں تو بھرياسٹی تعلقے جے مختلف شہرن ۽ گوٹھن میں رولو چتن کتن جو آزار ودی ویو ایک ڈی اندر رولو کتن نو بارن سمیت 11 جنن کے ڈاڑے زخمی کرے ودو زخمن کے ہسپتال منتقل کیو وین سلسلے میں بی ایچ یو سینٹر بھریا روڈ میں ملل جان موجب نو معصوم بارن علیزا ساگر حماد ابوبکر زبیر فریا فیض لال خان مہتاب ۽ پیرو وسن اللہ دتو زخمن کے لیٹر جاری کیا جڈ تے دالی شہر جے اللہ رکھیو کلوڑو کے رولو کتے ڈاڑے زخمی کرے چھڈیو جڈ تے بھرياسٹی تعلقے میں کتے ڈاڑن جی ویکسین نہ ہوجن کرے زخمین کے ویکسین لے نوشرو فیروز جی اسپتال ریفر کیو ویو جڈ تے بھرياسٹی ڈالی ایں بھریا روڈ جی اسپتال میں ویکسین گزرل ایک مہینے کھان لب تھی وئی ہے بے پاسے سماجی دھرن محمد قاسم جونے جو مظفر علی نصیر ملا ایں بن چیو ہے تے نوشرو فیروز تعلقے جے مختلف شہرن کا 15 کا 30 کلومیٹر جے مفاصلے تے مریضن کے مجبوری تحت ویکسین جے لے نوشرو فیروز وننو پے تو ان صحت جے صوبائی وزیر ایں ڈی ایچ او نوشرو فیروز کا مطالبہ کریو ہے تے بھرياسٹی اسپتال میں جلد کھان جلد چتن کتن جی ویکسین رکھ رہی ونے جی رواسن کے فائدہ ملی سکے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com